इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म नहीं रहे। मैं अपने ओहदे से इस्तीफा देता हूँ। हम मुस्तफी होने का ऐलान कर रहे हैं। वो जब से क्या है हमारी जिंदगी बर्बाद होगी। उफ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि मैं ये वीडियो कहाँ से शुरू करूँ, लेकिन पहले कहानी को थोड़ा रिवाइंड करते हैं। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। आमीन आमीन। बल्कि इससे भी थोड़ा पीछे चलते हैं। सन 2016 पाकिस्तान की सियासत में भूचाल आ गया। पनामा पेपर्स लीक हो गए। पिछली कई दहाइयों से करप्शन के जो एलिगेशन शरीफ खानदान पर लग रहे थे, अब एक बैनुल अक़वामी इदारे ने ये सबूत दुनिया के सामने रख दिए थे। शरीफ खानदान की ऑफशोर कंपनियों का पर्दा फाश हो गया और इमरान ने इस मौके को एक मुहिम में बदल दिया। वो सड़कों पर निकले, जलसे किए, अदालतों का दरवाजा खटखटाया और नवाज शरीफ से इस्तीफे का मुतालबा तक कर दिया। साल था 2018। पाकिस्तान की सियासत एक नए मोड़ पर खड़ी थी। इमरान खान, वो शख्स जिसने बरसों करप्शन के खिलाफ आवाज उठाई, अब 5 मुख्तलिफ हलकों से इलेक्शन लड़ रहा था। बन्नू, इस्लामाबाद, मियांवाली, लाहौर और कराची। जब नतायज आने शुरू हुए तो हर तरफ एक ही शोर था, पीटीआई आगे है। खान की पार्टी ने तारीख रकम कर दी। इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया कि तहरीक इंसाफ ने 270 में से 116 नशस्तें हासिल की, यानी नेशनल असम्बली की सबसे बड़ी पार्टी। कौमी असेंबली में 116 सीटों के साथ तहरीक इंसाफ पहले नंबर पर है। और दिलचस्प बात यह थी कि इमरान खान पाकिस्तान की तारीख के पहले सियासतदान बन गए जिन्होंने एक ही वक्त में 5 हलकों से इलेक्शन लड़ा और 5 हलकों से कामयाबी हासिल की। हत्ता के जुल्फकार अली भुट्टो भी ऐसा नहीं कर सके थे। PMLN ने इल्जाम लगाया कि फौज ने इंतखाबी नतायज खान के हक में मोड़ दिए। इलेक्शन कमीशन ने इन इल्जामात को साफ मुस्तरद कर दिया, मगर सवाल बाकी रहा, क्या वाकई अवाम की आवाज सुनी गई या फैसले कहीं और हो चुके थे। 2 दिन बाद यूरोपीय यूनियन के मुबस्सिर माइकल गेलर ने ऐलान किया कि इलेक्शन मजमूई तौर पर तसल्ली बख्श थे, लेकिन मुल्क के अंदर शक व शुबहात खत्म न हुए। इसी हंगामा खेज माहौल में इमरान ने अपनी फतह की तकरीर में एक नया ख्वाब पेश किया। हम मदीना की रियासत के असूलों पर नया पाकिस्तान बनाएंगे। खान ने वादा किया कि इनकी हुकूमत का पहला मकसद होगा गरीब अवाम का मेयार जिंदगी बेहतर बनाना। उन्होंने कहा कि मैं किसी सियासी मुखालिफ को निशाना नहीं बनाऊंगा, कानून सब के लिए बराबर होगा। उन्होंने ऐलान किया कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस को एक तालीमी इदारे में बदल दिया जाएगा और गवर्नर हाउस को अवाम के फायदे के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। खारजा पॉलिसी पर खान ने चीन की तारीफ की और उम्मीद ज़ाहिर की कि पाकिस्तान के अफगानिस्तान, भारत और अमेरिका के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे। उन्होंने वादा किया कि मशरिक़ वस्ता में पाकिस्तान सऊदी अरब और ईरान दोनों के साथ मुतवाज़न ताल्लुकात रखेगा। ये वो लम्हा था जब एक क्रिकेटर से लीडर बनने वाले शख्स ने अवाम के सामने ख्वाब रखा। 6 अगस्त 2018 तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता तौर पर इमरान को वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे के लिए अपना उम्मीदवार नामजद कर दिया। कोई 23 साल बाद इमरान इक़्तिदार की दहलीज पर खड़े थे। फिर शुरू हुई वज़ीर आला के इंतखाब की दौड़। खैबर पख्तूनख्वा के लिए खान ने महमूद खान का नाम चुना और पंजाब के लिए खान ने एक गैर मारूफ शख्सियत उस्मान बुज़दार को आगे किया। जब मीडिया ने हैरान होकर पूछा ये उस्मान बुज़दार कौन है, तो इमरान खान ने कहा, मैंने बुज़दार का इंतखाब इसलिए किया क्योंकि वो पंजाब के सबसे पसमानदा इलाके से हैं और मैं चाहता हूँ कि वहाँ के लोगों को भी अपनी नुमाइंदगी मिले। बलूचिस्तान में इमरान ने अपनी पार्टी को हिदायत दी कि वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी की हिमायत करे। यूं जाम कमाल खान वजीर आला नामजद हुए और अब्दुल कुद्दूस बजंजो स्पीकर के लिए चुने गए। 18 अगस्त 2018 वो दिन जब इमरान ने पाकिस्तान के 22वें वजीर आज़म के तौर पर हलफ उठाया। हलफ के बाद इमरान ने एक पुरजोश तकरीर की जिसमें उसने वादा किया कि वो पाकिस्तान को मदीना की रियासत के असूलों पर कायम करेंगे, एक ऐसा निज़ाम जहाँ इंसाफ, बराबरी और आवाम की खिदमत सबसे पहले हो। वजीर आज़म बनते ही इमरान ने ब्यूरोक्रेसी में बड़े फैसले किए। सुहेल महमूद को सेक्रेटरी खारजा और नवीद कामरान बलोच को फाइनेंस सेक्रेटरी तैनात किया। फौजी सतह पर उनका पहला बड़ा कदम था लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को DGI-SPR बनाना। काबीना की तश्कील के बाद इमरान ने खुद ही वजारत दाखिला की जिम्मेदारी संभाली, ये जाहिर करते हुए कि वो मुल्क के अमन व अमान पर ज़ाती तौर पर नजर रखना चाहते हैं। इक़्तिदार संभालते ही इमरान को एक शदीद मुआशी तूफान का सामना करना पड़ा। मुल्क कर्जों में डूबा हुआ था, रुपए की कदर गिर रही थी और खजाना भी तकरीबन खाली हो चुका था। ऐसे में खान ने मुश्किल मगर जरूरतमंदाना फैसले किए।
اس نے کفایت شعاری اصلاحات اور IMF سے 6 ارب ڈالر کے پیکج کے ذریعے معیشت کو سنبھالنے کی کوشش کی۔ روپے کی قدر میں کمی، سبسڈی میں کٹوتی اور ٹیکس بڑھنے جیسے اقدامات نے عوام کو مشکل میں ڈال دیا، خاص طور پر گیس، بجلی اور پیٹرولیم کی بڑھتی ہوئی قیمتوں سے۔ لیکن دوسری طرف ورلڈ بینک نے اعتراف کیا کہ پاکستان کا کاروباری ماحول بہتر ہوا اور عالمی درجہ بندی میں ملک 136ویں سے 108ویں نمبر پر پہنچ گیا۔ اب ایسا بھی نہیں کہ خان نے عوام کو تو کفایت شعاری کا حکم دیا ہو اور خود عیاشیوں میں لگ گیا ہو۔ خان نے خود سے شروعات کی، وزیر اعظم ہاؤس کے اخراجات آدھے سے بھی کم کر دیے، بلٹ پروف گاڑیاں اور ہیلی کاپٹر نیلام کر کے ان کی رقم قومی خزانہ میں جمع کرا دی اور اسٹاف کو 524 سے ہٹا کر صرف 2 کر دیا۔ یہ ایک واضح پیغام تھا، میں خود بھی وہی کروں گا جو اپنے لوگوں سے کہتا ہوں۔ اب یہاں کہانی کو تھوڑا ریوائنڈ کرتے ہیں، چند ماہ پیچھے چلتے ہیں۔ 2018 کے الیکشن سے پہلے عمران کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی نظر آنے لگی۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ عمران یہ انگوٹھی کیوں اور کس کے کہنے پر پہن رہے ہیں، بلکہ ایک لڑکی جانتی تھی کہ عمران یہ انگوٹھی کیوں اور کس کے کہنے پر پہن رہے ہیں، اور اس نے یہ بات آن دا کیمرہ پورے پاکستان کو بتا دی۔ تو رنگ انہوں نے پہنی ہوئی تھی اور کسی نے کہا تھا کہ وہ 3rd میرج کر رہے ہیں اور کوئی آ گئی خان صاحب کی لائف میں۔ یہ قندیل بلوچ تھی، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ قندیل بلوچ کو کوئی بھی سیریس نہیں لیتا تھا، اس لیے پاکستانیوں نے اس کی بات پر یقین نہیں کیا، لیکن سچ یہی تھا۔ 2004 میں جمائمہ سے طلاق کے بعد اور خاص طور پر 2015 میں ریحام خان سے طلاق کے بعد کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ 66 سالہ عمران تیسری بار اپنا گھر بسانے کا سوچیں گے۔ لیکن خیر جو ہونا تھا وہ ہو چکا۔ عمران کوئی 23 سال بعد ملک کے وزیر اعظم بن چکے تھے۔ ملک کا سب سے طاقتور لیڈر اور سب سے طاقتور آفیسر ایک ہی پیج پر نظر آ رہے تھے۔ راوی چین ہی چین لکھ رہا تھا۔ لیکن یہ پاکستان ہے باس، یہاں کی خاموشی کسی نئے طوفان کا سگنل ہوتی ہے۔ بھٹو اور ضیاء کی دوستی دیکھ لے، نواز اور مشرف کی دوستی دیکھ لے، اور اب ایک بار پھر عمران کے ساتھ بھی یہی ہونے والا تھا۔ 16 جون 2019 کو ایک خبر آئی کہ DGI SPR عاصم منیر کا تبادلہ ہو گیا ہے اور جنرل فیض نئے اسپائی ماسٹر ہوں گے۔ لوگ حیران تھے کہ DGI SPR کی مدت تو 3 سال ہوتی ہے، پھر ایسا کیا ہوا کہ صرف چند مہینے بعد DG کو بدلنا پڑا۔ یہیں سے عمران اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پہلی دراڑ پڑی۔ اب عمران نے دوسری غلطی اس سے بھی بڑی کی۔ وزیر اعظم ہاؤس سے جنرل باجوہ کی 3 سال کی ایکسٹینشن کا نوٹیفیکیشن آ گیا۔ سپریم کورٹ نے اس نوٹیفیکیشن کو مسترد کر دیا اور حکم دیا کہ قومی اسمبلی میں اس ایکسٹینشن سے متعلق قانون بنایا جائے۔ پارلیمنٹ میں نون لیگ نے جنرل باجوہ کے ایکسٹینشن کی بھرپور حمایت کے ساتھ قانون پاس کروا لیا اور جنرل باجوہ کو 3 سال کی ایکسٹینشن مل گئی۔ اب تک باجوہ بھی سمجھ چکا تھا کہ عمران کو اپنے اشاروں پر چلانا ناممکن ہے۔ جنرل باجوہ نون لیگ کے قریب ہوتے جا رہے تھے۔ جیل میں بیٹھے نواز شریف سے رابطہ بحال ہو گیا۔ اب نواز شریف کی طبیعت دن بدن خراب ہونے لگی۔ معاشی میدان میں بھی کپتان کا پلیئر اسد عمر ناکام ہو کر استعفیٰ دے چکا تھا اور یہ اہم ترین عہدہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے چہیتے عبدالحفیظ شیخ کو مل چکا تھا۔ عمران حکومت مٹھی میں ریت کی طرح پھسلتی جا رہی تھی۔ 2021 آ گیا۔ جنرل باجوہ نے جنرل فیض کا ٹرانسفر کر دیا۔ عمران کے پیروں تلے زمین نکل گئی، بلکہ پورا ملک حیران تھا کہ یہ سب کیا ہوا، کیونکہ DGI کی ڈائریکٹ رپورٹنگ وزیر اعظم کے پاس ہوتی ہے۔ پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ جنرل باجوہ نے جنرل فیض کا ٹرانسفر کر دیا؟ عمران نے نوٹیفیکیشن جاری کرنے سے انکار کر دیا۔ پورے ملک کو 2019 سے جس بات پر شک تھا، اب اس بات کے واضح ثبوت بھی سامنے آ چکے تھے۔ عمران اور اسٹیبلشمنٹ کا اختلاف اب دشمنی میں بدل چکا تھا۔ ایک طرف عمران اکیلا تھا اور دوسری طرف اپوزیشن جماعتیں، خاص طور پر PMLN، PPP اور JUIF اور طاقتور اسٹیبلشمنٹ ایک ساتھ کھڑے تھے۔ 9 اپریل 2022 پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار سپریم کورٹ نے رات کے 12 بجے عدالت لگائی اور تحریک عدم اعتماد کا حکم دیا، اور اسی 9 اپریل 2022 کی رات عدالتی حکم کے بعد تحریک عدم اعتماد کے ذریعے پہلی بار پاکستان کے وزیر اعظم کو گھر بھیج دیا گیا۔ عمران خان وزیر اعظم نہیں رہے۔ میں اپنے عہدے سے استعفیٰ دیتا ہوں۔ मुस्तफी होने का ऐलान कर रहे हैं। اس سے پہلے پاکستان میں جس وزیر اعظم کو بھی ہٹایا گیا پورے ملک میں مٹھائیاں بٹی، عوام جشن مناتی، لیکن یہ پہلی مرتبہ تھا کہ جب عمران کو ہٹایا گیا تو عوام بھی ساتھ ہی سڑکوں پر آ گئی۔ لیکن عوام کی کیا حیثیت ہے باس؟ شاید وہیں جو راستوں پر رینگتے کیڑے مکوڑوں کی ہوتی ہے۔ آپ عمران کے دوست ہو، دشمن ہو یا پھر ایک نیوٹرل شخص، آپ کو ایک بات ماننی پڑے گی کہ عمران پاکستان کا پہلا وزیر اعظم ہے جس کی پاپولیرٹی نہ صرف ملک کے اندر تک محدود ہے، بلکہ ان گنت بیرون ملک لوگ بھی اسے اپنا لیڈر مانتے ہیں۔
عمران کی بایوگرافی کی تیسری قسط یہاں پر ختم ہوتی ہے، جس میں ہم نے عمران کے وزیر اعظم بننے سے لے کر تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ہٹائے جانے تک کی کہانی دیکھی۔ عمران کی زندگی کے مشکل ترین دور یعنی تحریک عدم اعتماد سے لے کر اڈیالہ جیل تک کی کہانی آپ کو عمران سیریز کی چوتھی اور شاید آخری قسط میں دکھائیں گے، اس لیے وہ قسط ضرور دیکھیے گا۔ اگر آپ نے پہلی قسطیں نہیں دیکھی تو چینل کو وزٹ کر لیں۔